غیبت کا انجام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج کے موقع پر کچھ لوگ دیکھے تھے جن کے ناخن سرخ تانبے کے تھے, سرخ, ریڈ ہاٹ سرخ تانبے کے تھے, جس کے ساتھ وہ اپنے سینے اور اپنے چہرے کا گوشت نوچ رہے تھے. ان کے بابت جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ان کا گناہ کیا تھا جس کے عوض یہ سزا دیے جا رہے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا یہ وہ لوگ تھے جو اپنی زندگی میں اپنے مسلمان بھائیوں کی آبرو زنی کرتے تھے اور ان کی چغلیاں اور غیبتیں کرتے تھے.